السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ایمان مجمل سیکھیں گے. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آمنت باللہ كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. آمنت باللہ کما ہو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. ترجمہ: میں ایمان لایا اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے ناموں اور صفتوں کے ساتھ ہے، اور میں نے اس کے سارے حکموں کو قبول کیا. زبان سے اقرار ہے اور دل سے یقین ہے. صدق اللہ العظیم. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.